Ve kaçtayım sakınan bana bunlar kalırsa. Dönere doğrusu havası yakını gidiyor. Bu işlerin, bu kulaklığı bir gen ambar aferini, o sakka olan sıvabı da, ve bir akıllı kal, sünnet diye hep hatır edilir. Sünnet diye. Asıl erken yok bir cahaya akadır, çünkü sünnet diye. O dedi ki Allah eğer diye sakın diyor, eğer o yardım verir o, o sır, sakın, Allah kurafını parmağı, bu dünya kırarsa ki günahsız değilsen diyor. Ye jab duniya ke aadmi ke saath humne idara kar diya phir ye quran e kareem ka kehta hai ya ayyuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu ye jinay ke ye sab ka tasavvur kar sakta aur ye jinay farmata hai qul innamal mu'minuna ikhwatun fa'tlahu baina khawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun aaj अमेरिका से आवाज की जिरादर हुक आपस में सबको मिलजुल कर रहना चाहिए। जिरादर हुक की जो तालीम है मेरे दोस्त को इस्लाम दोनों को बस पहले देगा और वो कहता है तुम्हें किस तरह से रहना है मेरे दोस्त को इस्लामिक लिटरेचर को अगर आप कुरान को देखेंगे तो दुनिया की कोई ऐसी चीज नहीं जो कुरान अजीम में मौजूद ना हो। एक मैं आपको नतीफा सुनाता हूँ। मैं मुल्तान के अंदर बात कर रहा था एक साहब से पकड़ने के माना साहब ये बताइए कि हवाई जहाज का जिक्र कुरान अजीम में है जहाज का जिक्र कुरान अजीम में है। उसने जवाब दिया मैंने कहा कि हाँ है जिक्र मेरे दोस्तों अल्लाह के फजल करम के बाद आ जाती है हाय जिक्र कुरान अजीम में। वो नौजवान मुतवज्जे हुआ जवाब में मुतवज्जे हो गया उसका कहाँ जिक्र है मैंने कहा पढ़ो अता अमरुल्लाह फला तस्तादरू की आयतें पढ़ो और उसके बाद वल्हमीरा वल्बिगाला वल्हमीरा लितरकबूह वदीना वयखलुकु मा ला तालमून। कुरान कहता है कि हमने तुम्हारे लिए खच्चर और गधे सवारी के लिए हमने तुम्हारे लिए जानवर पैदा किए वयखलुकु मा ला तालमून और अल्लाह ऐसी ऐसी चीजें पैदा करने वाला है जिसको तुम नहीं जानते। हमने कहा दो देखो अभी अभी तो ये हवाई जहाज आया है अभी देखो ना आ गया और नीचे आने वाला है। और मैंने कहा ये हवाई जहाज तुम ऐसी बात करते हो हवाई जहाज याद रखो बंदे मोमिन की शान जो होती है कि तुम हवाई जहाज पर ऊपर जाते हो मगर हवाई जहाज में बॉम्ब होकर बैठ जाते हो तुम्हें ऊपर नजर आता है नहीं मैं अंदर बैठे रहते हो बस बॉम्ब होकर जहाज में बैठा रहता है अंदर न ऊपर देखता है नीचे देखता है। लेकिन मुसलमान की शान और अल्लाह के वली की शान ये है कि मदद की अल्तिसारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाते हैं कि अल्लाह के वली की पहली मंजिल ये होती है कि जब वो खुदा की जमीन पर खड़ा होता है और जब नीचे देखता है तो तहत खड़ा उसकी निगाहों के सामने आ जाता है और जब ऊपर देखता है तो लोहे महबूब उसकी निगाहों के सामने आ जाता है। मुसलमानों की बुराई मुसलमानों की भलाई को तुम देखते हो मुसलमान तो बहुत ऊंचा उड़ना जानता है मुसलमानों की बहुत। तो मेरे दोस्तों में याद कर रहा था कि कुरान हमारी जिंदगी का एक कानून बनकर आया। कुरान इसलिए नहीं बनकर आया कि उसको हिफाजत से जिंदान के अंदर लपेट करके रख दिया जाए बहुत अच्छी अच्छी सी किताब बना करके और मखमल के कपड़े में उसको बाइंड करके और लपेट करके रख दिया जाए और इंतजार किया जाए उस वक्त का कि जब दादा अब्बा का इंतकाल हो या वालिद साहब दुनिया से पर्दा फरमा जाए या फिर खैर से रमजान आ जाए रमजान शरीफ आ जाए तो उस वक्त हम कुरान निकालते हैं या फिर किसी का इंतकाल हो जाए तो मेरे दोस्तों कुरान अजीम इसलिए नहीं जाना कुरान अजीम इसलिए आया कि तुम जिंदगी के अपने कुरान ध्यान करो कुरान से पूछो कि कुरान तुम्हें क्या कहता है कुरान तुम्हारा स्ट्रक्चर है कुरान तुम्हारा टीचर है वो टीचिंग करता है वो तुम्हें सिखाता है वो तुम्हें बताता है वो तुम्हारा राव है वो तुम्हारा लीडर है लीडर मेरे दोस्त लीडर ऑफ लाइफ वो तुम्हारी जिंदगी का लीडर है। तो कुरान करीम मेरे दोस्तों बहुत से एजाज को लेकर आया और ये तमाम एजाज सबका है हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मेरे दोस्तों ढाई बजा चाहते हूँ मैं आपकी सूरत को पढ़ रहा हूँ आप मुझे देख रहे हैं मैं आपको देख रहा हूँ और मैं समझता हूँ मॉरिशस का मुसलमान बड़ा जिंदा ये नहीं करने वाला मैं समझाऊंगा मगर ये नहीं मैं समझाऊंगा मगर ये नहीं करेगा। मेरे दोस्तों एक महीना हो गया अल्लाह के फजल करम से आज मुझे बड़ी मसरत हुई कि रात को मैं ढाई बजे मैं नफल पढ़ रहा था अपने कमरे में कुछ टेलीफोन आए ढाई तीन बजे रात को टेलीफोन मैं
ہوگا؟ میں غفی ہوں۔ وہ فرمانے لگے کہ مجھے یہ خیال پیدا ہوا کہیں ایسا نہ ہو کہ رات کی وجہ سے صبح درد نہ ہو۔ میں نے کہا ہوگا، ابھی میں آن کر بیٹھا، پھر سے نہیں سنا۔ پھر میں گیا، پھر جو میں نے دل خون اٹھایا، پھر جناب اس درد کی بات ہے، پھر تیسری مرتبہ پھر درد کی بات ہے۔ یعنی دور کے ہی خون آج صبح کو آئے اور دور دور مقام مات کے بھی خون آئے۔ تو میرے دوستو اور لوگوں نے یہ بھی کہا کہ چونکہ کل بیان کل اعلان یہ نہیں ہوا کہ صبح کو درد ہوگا، اس لیے ہم صبح کو پڑھ گئے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل ظہر کے بعد درد ہے تو لہٰذا صبح کو شاید درد نہ ہو، تو اس لیے ہم صبح پڑھ گئے۔ تو مسلمانوں، تمہاری دلچسپیوں سے مجھے اندازہ ہوتا ہے خدا وقت کریم تو نے دلچسپی عطا فرمائی ہے، تو قرآن پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائی ہے۔ دعا کرو اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور میرے دوستو پھر یہ چاہتا ہے، دعا تو ہم کرتے رہتے ہیں، ارے جس کے صدقے قرآن نازل ہوا، جس کے صدقے قرآن ملا، جس کی زبان سے قرآن ملا، ارے کیوں نہ ہم اس پر کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام عرض کریں۔ کھڑے ہو جائیں صلاۃ و سلام عرض کرو۔ اور میرے دوستو آج جو میں صلاۃ و سلام عرض کروں، آپ تو پڑھتے ہیں عربی کے سلام بھی پڑھتے ہیں اور یہاں ابھی سلام علیک بھی پڑھتے ہیں، لیکن میرے دوستو آج میں سلام پڑھتا ہوں، اگرچہ میرا گلا اس قابل نہیں، مگر میں سلام پڑھوں گا اور آپ میرے سلام کا ساتھ دینے کی کوشش کریں۔ اور توجہ دیجیے اور سنیے، جہاں گنبد حضرات کے سامنے بیٹھے ہیں اور مدینہ ہم سے دور ہے مگر مدینے والا ہم سے دور نہیں، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تو میں پڑھتا ہوں، مصطفیٰ جان رحمت تیرے لاکھوں سلام، پر یہ مصطفیٰ جان رحمت مصطفیٰ جان رحمت تیرے لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت دوستو تمہارے سلام کے کاری کاری کمنے والے سن رہے ہیں اور منائے والا اپنے پاسوں پر اٹھائے ہوئے اس صلاۃ و سلام کو پیش کرو، پڑھو مصطفیٰ جان رحمت اور سن بدن ہدایت لاکھوں سلام، سرم حیاتل درود چین آنکھوں کی سرم حیاتل درود اور اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت عمدہ بات ہے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس سہانی گھڑی چمکا پیدا کا چاند، جس سہانی جس ٹائم میں جس وقت آمنہ کے لال دنیا میں تشریف لائے، اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت کا سلام بھیجتے ہیں کہ جس سہانی گھڑی چمکا پیدا کا چاند، اس دل ابھروز ساتھ پہ لاکھوں سلام، فرماتے کہ جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنسے، اے حضور کی بارگاہ میں کوئی آتا ہے ذرا حضور کی حدیث سن لو تسکین ہو جاتی ہے۔ فرماتے جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکا، تم کعبے کو سجدہ کرتے ہو اور کعبہ جو ہے وہ کعبے کے کعبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ ہے، جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکا۔ میرے دوستو یہ کعبہ جو ہے، یہ کعبہ اور محراب
یہ میراب کی شکل دیکھیے اور یہ جو حصہ ہے آگ کے اوپر جس کو اردو میں کہتے ہیں پھاؤں, یہ آگ کا جو حصہ ہے یہ بھی میراب کی طرح ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جس کے سجدوں کو محراب کعبہ جھکا ان پھاؤں کی لطافت کے لا عبارت پہ سین درود اور اچھی اچھی اشارت پہ لا سلام حضور کے ہوش. میرے دوستو سلام پڑھو مزہ آ جائے. دیکھو کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس سلام میں مزہ نہیں آتا؟ حضور کے جو ہوش ہیں, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ پتلی پتلی گل قدس کی پتیاں, پتلی پتلی گل قدس کی پتیاں اور کالی کالی کمی والے ان لبوں کی نزاکت پہ لا سلام مصطفیٰ ازل سے درود اور یادگاری یہ امت پہ لا سلام مصطفیٰ حساب و کتاب تا ابد اہل سنت پہ لا سلام تاریخ ہے. فرماتے ہیں کہ آج اپنے ماں باپ کو بھی مت بھولو, میرے استاد ماں باپ بھائی بہن, میرے استاد ماں باپ بھائی بہن, اہل بلد و عشیرت پہ لا سلام فرماتے ہیں کہ ایک میرا ہی رحمت میں حصہ نہیں, ایک میرا ہی رحمت میں حصہ نہیں اور شاہ کی ساری امت پہ لا سلام مصطفیٰ جب ان کی آمد ہو, گاش محشر میں جب ان کی آمد ہو, بھیجے سب ان کی شوکت پہ لا سلام سے خدمت کے خدمت کے خود سن کہے ہر ادا مصطفیٰ جانے والا
مصطفیٰ نور جناب امر کل اور آفتاب برج ملت مادر اسرار علام الغیوب اور برزخ بحرین کان وجود اور اے خدا کے لاج لے پیارے رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول. اے کالی کالی کملی والے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, آقا آقا تیرے غلام تیرے نام دیوا تیرے امت تیری بارگاہ میں حاضر ہیں, تیری بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. اے الہ اپنے محبوب کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کے نذرانے کو قبول فرما. اے الہ العالمین اس صلاۃ و سلام کو ہماری بخشش کا ذریعہ کر دے. اے الہ العالمین اس صلاۃ و سلام کو ہم قرآن پہ عمل کرنے کا ذریعہ کر دے. اے الہ العالمین جب جان نکل رہی ہے تو اس صلاۃ و سلام کی برکت سے ایمان پر خاتمہ فرما. اے الہ العالمین جان نکلنے کی تنگی کو اس صلاۃ و سلام کی برکت سے دور فرمانا, اس صلاۃ و سلام کی برکت سے قبر میں اجالا فرمانا, اس صلاۃ و سلام کی برکت سے قبر کو وسیع کرنا. اے الہ العالمین قبر میں ہمیں توفیق عطا فرمانا کہ جس طرح ہم نے یہاں صلاۃ و سلام مر کیا ہے, قبر میں بھی جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو تو وہاں بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام مر کر دے. اے الہ العالمین اس صلاۃ و سلام کی برکت سے ہمارے دلوں میں سرکار دو عالم کی محبت عطا فرما. اے الہ العالمین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلام کی برکت سے مسلمانوں پر سلامتی عطا فرما, اس سلام کی برکت سے مسلمانوں کو جہنم سے آزاد کر دے, اس سلام کی برکت سے مسلمانوں کے رمضان شریف کو قبول فرما, اس سلام کی برکت سے لیلۃ القدر کی قدر کو قبول فرما, اس سلام کی برکت سے ہماری نمازوں کو قبول فرما, اس سلام کی برکت سے ہماری تراویح قبول فرما, سلام کی برکت سے ہماری باتوں کو قبول فرما, ہمارے بعض اور ہماری اچھی نصیحتوں کو قبول فرما. اے الہ العالمین سلام کی برکت سے ہمیں دنیا میں سچا اور پکا مسلمان کر دے. اے خداوند عالم امن اور چین اور سکون عطا فرما, مسلمانان معیشت پر امن اور چین اور سکون کی بارش کر دے, مسلمانان معیشت کو آسمانی اور زمینی مصیبتوں سے بچا, خداوند عالم فلسطین کے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما, ارض مقدس کے مسلمانوں کی داستان کو سن لے, ارض مقدس کے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما, اے مسلمان ہندوستان کے نہتے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما, ہندوستان کے دلدار مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما, اے خداوند عالم کشمیر کے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما, کشمیر کے نہتے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما, کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال کر دے. اے خداوند عالم کشمیر کا فیصلہ وہ کر جو مسلمانوں کے لیے بہتر ہو, مسلمانوں کے لیے اچھا ہو, اسلام کا بول بالا ہو. اے خداوند عالم اسلام کا بول بالا کر دے, اسلام کے نام لیواؤں کا بول بالا کر دے, کالی کالی کملی والے کی عزت و عظمت کے پرچم بلند کرنے والوں کا بول بالا کر دے, خداوند عالم اپنی توحید کے عالم کے لہرانے والوں کا بول بالا کر دے, قرآن کے پڑھنے والوں کا بول بالا کر دے, نماز پڑھنے والوں کا بول بالا کر دے, خداوند عالم اسلام پر عمل کرنے والوں کا بول بالا کر دے. خدا بندے عالم کے اسلام کے دشمن ہے انہیں نصیحت دے, اسلام کے دشمن ہے انہیں معرفت دے, جو ہم سے دور ہے انہیں قریب کر دے, جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما, جو پریشان ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے, مسلمانوں کے کاروبار میں ایمان میں مکان میں دکان میں برکتیں عطا فرما. بڑی تمنا جو ہے کہ الہ العالمین ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. محمد وبارك وسلم عليه. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إلى العالمين مسلمان
مسلمانوں کی حاضری کو قبول فرما، اجتماع میں جتنے مسلمان مرد عورت بچے بوڑھے یہاں موجود ہیں سب کی حاضری کو قبول فرما. خداوند عالم جس طرح ہم نے آج تیرے نبی پر کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام عرض کیا ہے، خداوند عالم قیامت میں بھی ہمیں یہ موقع عطا فرمانا ہے صلاۃ و سلام عرض کریں اور تیرے نبی کے پیچھے پیچھے تیرے نبی کے دامن سے لپٹ کر تیرے نبی کی کالی کالی کملی کو تھام کر، کالی کالی کملی والے آقا کی کملی کو تھام کر، کالی کالی کملی والے آقا کی کملی میں چھپ کر کے صلاۃ و سلام پڑھتے ہوئے جائیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من دياركم
کی آ رہی سوارون علیہم بالفتنہ والعدوان وجیاتیہم اسارا فسادهم وهو محرم عليكم اخراجهم وتكفرون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون اتقوا الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اگر کافروں کے لیے جہنم ہے تو ایمانوں کے لیے جہنم ہے اللہ اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے منکروں کے لیے جہنم ہے تو ریزلٹ بالکل صاف ہے بات بالکل ظاہر ہے کہ ایمانوں کے ایمانداروں کے لیے جنت ہے اللہ اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کرنے والوں کے لیے جنت ہے اللہ کی توحید کا اقرار کرنے والوں کے لیے جنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان اور یقین رکھنے والوں کو بھی جنت ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ جو لوگ ایمان لائے اب تک جو باتیں ہو رہی تھی وہ تو منافقوں کی تھی یہودیوں کی باتیں تھی بنی اسرائیل کے متعلق گفتگو تھی اب جو لوگ بنی اسرائیل میں اللہ کے نیک بندے جو لوگ اپنے آپ کو جن لوگوں نے دین ابراہیمی پر قائم کر رکھا ہے جنہوں نے توراہ پر صحیح معنوں میں ایمان لائے جو لوگ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنے والے ہیں ان کے متعلق ہے قرآن تیرا کیا فرمان ہے اے قرآن اپنے دوستوں کو بتا گفتگو ساتھ فرما دشمنوں کی باتیں ہوتی ہیں آمنو کا ذکر ایماندار اور یہ ہمیشہ یاد رکھیں ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس کی شان کے اعتبار سے ماننا اور اللہ اس کے رسول کے فرمان پر یقین کرنا یہ ہے ایمان ایک آدمی کہتا ہے جی میں تو کلمہ تو میں پکا ہوں لیکن میں رسول کی یہ بات نہیں مانتا وہ پکا بھی ایمان ایک آدمی کہتا ہے جی میں کلمہ تو پڑھتا ہوں مگر خداوند تعالیٰ جو ہے وہ جھوٹ بول سکتا ہے معاذ اللہ اگر ایسی بات کوئی کہے تو وہ پکا بھی ایمان ایک آدمی کہتا ہے کہ میں ایمان تو لاتا ہوں میں اللہ کی توحید کا اقرار تو کرتا ہوں مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اندر فنا ہے تو پھر وہ ایماندار ہوں ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو اس کی شان کے اعتبار سے اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ان کی شان کے اعتبار سے ان کی عزت و عظمت کا احترام کرو اور ان کی باتوں کا اقرار کرو یہ ایمان وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ اور فرمایا کہ ایمان ہے جب